आदाब नाजरीन, आपके महबूब प्रोग्राम आदाब डॉक्टर में आप सबका तहे दिल से खैर मक़दम। आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन हाज़िर खिदमत है। हकीम सुलेमान खान साहब, वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर, प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक, मुल्की और गैर मुल्की सतह पर अपनी मुनफरिद शनाख्त कायम कर चुके, हर रोज़ अपना कीमती वक्त नाजरीन के लिए इनायत करते हैं। आइए हम सब मिलकर उनका इस्तक़बाल करते हैं। पुरतपा खैर मक़दम वालिहाना इस्तक़बाल हकीम साहब। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। नाज़रीन, एक छोटा सा किस्सा आपके गोश गुजार करते हैं और उसके बाद इंशाअल्लाह हम हकीम साहब की खूबसूरत सी गज़ल सुनेंगे मिलकर। एक शख्स का एक ग़ुलाम था, बहुत बदतमीज़, बेअदब, नालायक, बहुत मैला कुचैला, गंदा संदा रहता था। इसके अलावा बहुत पेटू था, यानी जितनी ख़राबियाँ हो सकती हैं वो सब उसमें थी। तो उसके दोस्त ने कहा कि तुम्हें क्या मुसीबत है, क्यों ये आफत अपने सर मोड़ ली हुई है, इसे बेच दो और दूसरा ग़ुलाम ले लो। तो उसने कहा कि तुम नहीं जानते, ये मेरा मोहसिन है। उसने कहा मोहसिन कैसे हो सकता है तुम्हारा, इतनी ख़राबियाँ तो हैं इसमें। उसने कहा तुम नहीं जानते, मैंने इसकी ख़राबियों से ख़ुद को संवारा है। जब मैंने इसकी ख़राबियों पर नज़र डाली, इसके ख़राब रवैये को महसूस किया, तो मैं अपनी इस्लाह करता चला गया। इसलिए ये शख्स मेरा मोहसिन है और मैं अपने मोहसिन को अब कहाँ जो है वो नौकरी से निकालूँ, ये जब तक है मुझे आईना दिखाता रहेगा, मैं अपनी इस्लाह करता रहूँगा। इसी तरह उसने ये भी कहा कि चूँकि मैं इसके रवैयों का आदी हो चुका हूँ, मैं इसे सहने और बर्दाश्त करने का आदी हो चुका हूँ, अब ये किसी दूसरे के पास जाएगा, उसे सताएगा, उसे तंग करेगा, तो अच्छा है कि किसी और को अजियत देने से बेहतर है कि ख़ुद अजियत सह ली जाए, बर्दाश्त कर लिया जाए। तो ये एक छोटा सा किस्सा था नाज़रीन कि हमें दूसरों के अपने गलत रवैयों का जो अंदाज़ा है उस वक्त तक नहीं होता जब तक वही रवैये हमारे साथ ना बढ़ते जाएं। तो एक छोटा सा किस्सा जिसमें इबरत भी थी, हकीम साहब से हम जानेंगे कि मौका मिला गुफ्तगू के दौरान कि किस तरह इंसान जो है वो उसको दूसरे लोग आईना दिखाते हैं अपने रवैयों से। अब हकीम साहब का खूबसूरत सा कलाम। मतलब पेश खिदमत है, मुझको साकी ने मेरे जाम ने समझाया है। वाह। मुझको साकी ने मेरे जाम ने समझाया है, आज तो गर्दिश अय्याम ने समझाया। वाह वाह। आज तो गर्दिश अय्याम ने समझाया है। और शेर देखें कि कामयाबी का ये इजलास अभी ठीक नहीं। बहुत कामयाबी का ये इजलास अभी ठीक नहीं, मुझको एक हसरत नाकाम ने समझाया है। मुझको एक हसरत नाकाम ने समझाया है। क्या कहने। कामयाबी का ये इजलास अभी ठीक नहीं, वाह। मुझको एक हसरत नाकाम ने समझाया है। बहुत उम्दा। अपने जज्बात व इशारात पर काबू रखिए। अपने जज्बात व इशारात पर काबू रखिए। क्या कहने। उस दरीचे ने वाह वाह। मुझे बाम ने समझाया है। मुकर्रर इरशाद हकीम साहब। अपने जज्बात व इशारात पर काबू रखिए, उस दरीचे ने मुझे बाम ने समझाया है। और बेशतर शेख व बरहमन मुझे समझाते थे, बेशतर शेख व बरहमन मुझे समझाते थे, आज उस बात को असनाम ने समझाया। बहुत। आज उस बात को असनाम ने समझाया है। और उनकी तहकीर के लायक भी नहीं, उनकी तहकीर के लायक भी कहाँ हो ए तूर, उनकी तहकीर के लायक भी कहाँ हो ए तूर, ये मुझे लज्जत दुश्नाम ने समझाया। ये मुझे लज्जत दुश्नाम ने समझाया। बहुत उम्दा हकीम साहब, क्या कहने। दो कॉलर्स हैं, रज़िया साहिबा फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। जी रज़िया साहिबा, सवाल बताइए। रज़िया साहिबा ज़रा बुलंद आवाज़ से, आपकी आवाज़ नहीं पहुँच रही। वालेकुम सलाम। हकीम साहब को भी बहुत बहुत सलाम। बहुत बहुत सलाम, हमारा आपको प्यार। हमने बोल चिलगोजा मंगाया था, वो काम आएगा? वो चिलगोजा हाँ से इस्तेमाल कर सकते हैं। वो खुश तबीयत का होता है, इसलिए सर्दी को भी खुश करने की ताकत रखता है। जी। दिलशाद है मुंबई से, बताइए क्या सवाल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम। जी, मेरे को ये पूछना था, मेरे अब्बा अम्मी को घुटनों की ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। मतलब अम्मी को थायराइड का प्रॉब्लम है, भाई अब्बा को शुगर बीपी का भी है, और वो पहले से आपके नुस्खे जात भी ले रहे हैं, गोंद सिया भी ले रहे वो, और मोरिंगा वाला जो थायराइड है ना वो नुस्खा वो भी ले रहे वो। तो कोई ऐसा नुस्खा बता दो या फिर इससे या रिलीफ मिल जाए उनको।
और मेरी बच्ची है 7 महीने बेटा की। कब से ले रहे हैं ये बताइए, कब से ले रहे हैं अभी तक? अम्मी तो थायराइड वाला नुस्खा आपका कम से कम 2 साल से कुछ ले रहे हैं अम्मी। अच्छा, और तो ये अब्बा अभी ये इन लोग 15-20 दिन से गोंसिया वाला ले रहे हैं और सिरका भी लेते हैं। ठीक है, ठीक है। जी, आपकी 7 माह की बच्ची का क्या मसला है? हाँ, मेरी 7 महीने की बच्ची है। हाँ, तो मतलब ज्यादा वेट गेन नहीं होता उसका, मतलब ठीक। उसकी अच्छी सेहत के लिए उसका वेट गेन हो अच्छा, तो बेहतर। उसके लिए कुछ बताओ। बेहतर। 7 माह की बच्ची है तो दवा आपको खानी पड़ेगी, उसको नहीं दे सकते। और आप में भी ताकत आए, तवानाई रहे और बच्ची को भी खूब सेहत हो जाए, उसके लिए 1 चम्मच खसखस और 1 ग्राम गोंद मोरिंगा सफ़ेद ये दूध में पीस कर मिला लें और रोज़ाना 1 बार ले लिया करें। आपके साथ आपकी बच्ची भी तंदुरुस्त और तवाना होना मुमकिन है। और देखिए गौनसिया अभी शुरू किया 15 दिन से, आधा ग्राम लें तो ये घुटनों का दर्द में तो इससे बेहतर शायद कोई और ना हो। अभी थोड़ा सब्र करें और दर्द बढ़ जाए तो दर्द की दवा भी ले लें। ये दर्द की नहीं, ये मर्ज़ की दवा है। और ये जो थायराइड है ये अभी तक ठीक हो जाना चाहिए था। आप अपनी दवाओं के साथ कुछ दिन और इसे लें, थायराइड टेस्ट कराएं। इतना वक्त नहीं लगता है, अगर टेस्ट करा लेंगे तो पता चलेगा कितना थायराइड है। डॉक्टर की दवा के साथ ये नुस्खा लेना आपके लिए बेहतर है। जी, नासिक से नसरीन साहिबा, फरमाइए क्या सवाल है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, मुझे मेरे बहन का पूछना था। जी हेलो। जी जी नसरीन, ज़रा ऊंची आवाज़ में अपना सवाल बताइए। सुन रहे हैं, हकीम साहब सुन रहे हैं? हाँ, हमारे ना है और जब मेरे अम्मी को मिला नसरीन, बहुत ज़्यादा फूल जाती है। नेटवर्क प्रॉब्लम है। आप किसी नेटवर्क रेंज में आप आइए, थोड़ा सा आप जहाँ हैं वहाँ से नेटवर्क रेंज में आइए। आ रही आवाज़? हाँ, अब आ रही है। जी फरमाइए। हाँ, मेरी अम्मी को है ना 10 या 12 मतलब साल से है ना बीपी है और वो बीपी हाई लेवल का है। और मेरी अम्मी को मतलब उसमें होती है तो उसमें मेरी अम्मी की सांस बहुत ज्यादा फूलती है। ठीक ठीक। जी हकीम साहब। तो देखिए डॉक्टरों की दवाएं तो यकीनन वो इस्तेमाल कर ही रहे होंगे, वो इस्तेमाल करते रहें। और बीपी का दुश्मन है एक नुस्खा, और वो ये है कि आपके किचन में जो एक चुटकी खाने का सोडा लीजिए, मीठा सोडा जिसे कहते हैं, समझ गए होंगे आप। किचन में एक सोडा इस्तेमाल होता है, बेकिंग पाउडर भी कहते हैं इसे। एक चुटकी लीजिए और 2 गिलास पानी में मिला दीजिए। और एक आता है नमक ज़ैतून, वो भी एक चुटकी उसमें डाल दीजिए 2 गिलास पानी में। और इसको पी लें सुबह और शाम, खाने से पहले भी पी सकते हैं, बाद में भी। इंशाल्लाह बहुत जल्द उनका बीपी अपनी ज़रूरत के मुताबिक आना मुमकिन है। और कभी बीपी बहुत ज़्यादा हो और फौरी तौर पर किसी को भी उसे कम करना हो तो लौकी आती है ना, लौकी का जूस 2-4 चम्मच पिला दिया करें। बीपी फ़ौरन नीचे आता है और पेशेंट को परेशानी एकदम कम हो सकती है। आयशा फरमाइए। जी सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। जी हमारी बहन है, उनके साइटिका का दर्द उठता है बहुत जबरदस्त और काफी टाइम से है। कोई नुस्खा? वजह से वो बहुत ज्यादा परेशान रहती है। कोई नुस्खा मेरा इस्तेमाल नहीं किया अभी तक? जी पहले किया था, काफी पहले जब शुरू हुआ था तो किया था, लेकिन अब इधर बहुत 2 साल से कम बहुत ज्यादा उनको परेशानी हो। फायदा हुआ था उसको? नाव में रहती हैं वो। जी हुआ था उस टाइम तो, लेकिन वो नाव में रहती हैं इसलिए खुद मंगा नहीं पाती हैं, इसलिए हम दिल्ली से। उन्नाव तो भारत में ही है ना? उन्नाव तो भारत नहीं है, लेकिन उनके यहाँ टीवी भी नहीं है कुछ।
ان کا ایڈریس لے کر آپ ان کو ارسال کر دیں. گون سیاہ آپ ان کا ایڈریس لکھوا دیں, ان سے بات کر لیں. اور یہ بہت جان لیوا درد ہے اور میں تو سوچتا ہوں کیسے لوگ برداشت کرتے ہیں. واقعی عجیب درد ہے اور اس کو بس وہی محسوس کر سکتا ہے جس کو درد ہوتا ہے. اور یہ درد ہر کسی کو آتا ہے. پہلے ڈسک میں درد رہتا ہے, پھر سائٹیکا بن جاتا ہے یعنی ٹانگوں میں آ جاتا ہے. تو بہن سے ایک دو التماس یہ کہ وزن نہ اٹھایا کریں, یقیناً ذمہ داریاں ہوں گی, اور جھاڑو پونچھا بھی نہ کریں. ویسٹرن ٹوائلٹ استعمال کریں, اور یہ استعمال کریں گے تو ایک بار ٹھیک ہونے کے بعد پھر دوبارہ نہیں ہوتا ہے اکثر. اور گون سیاہ آتا ہے, اصلی گون سیاہ خریدے, نقلی بے حساب آتا ہے, اور بھیج دیجئے. ان آدھا گرام کھانا ہوتا ہے, 2 بار کھانے کے بعد پانی یا دودھ سے انشاءاللہ ان کو فائدہ ممکن ہے. ہنا لگتا ہے کہ لائن پر ہیں. ہنا آپ رابطے میں ہیں کیا؟ ہاں جی. جی تو بولیے نا, فرمائیے کیا سوال ہے. نہیں آپ بول رہے تھے اس لیے میں ویٹ کر رہی تھی. جی بتائیے, شکریہ, فرمائیے کیا سوال ہے. ہاں نہیں, ہمارے بھابھی ہے نا, ان کو 3 منتھ کا مطلب ایسا بیبی ہونے والا تھا, بٹ اس کا ہارٹ نہیں تھا تو وہ کرنا پڑا. تو اس کے بعد سے ان کی ہیلتھ کے لیے کیسے کیا پریکاشنس لینے, یہ ساری چیزیں حکیم صاحب سے پوچھنی تھی. اور یہ بھی بولنا تھا, ان کا یہ گون مورنگا ہے نا, میں نے وہ ٹرائی کیا تھا جس سے, اور یہ ہیئر فال کے لیے, تو ماشاءاللہ سے میرا ہیئر فال کم ہے, اور سوپ بھی یوز کر رہی ہوں میں وہ نارمل سا, اس سے ہیئر فال اچھا ہے. تو ٹھیک ہونے کے لیے کچھ نسخہ بتائے. ٹھیک ہے. ہاں دیکھیے, شروع تو آپ نے کر دیا ہے, دھیرے دھیرے یہ سب آپ کا ہیئر فال رک جائے گا, خوب گروتھ کریں گے بال بھی. اور یہ گون مورنگا سے آپ کے چہرے پہ بھی بہت شباب آنا شروع ہو جائے گا, اور چہرہ بہت خوبصورت بھی لگنے لگتا ہے. اور بھابھی کو دیکھیے, وہ تو سب انہوں نے سب لے لیا ہوگا ڈاکٹر سے دوائیاں, لیکن ان چیزوں کو اسی معمول پر لانے کے لیے ان سب اعضاء کو ایک وہ آتا ہے گون چلغوزہ. گون چلغوزہ 1 چٹکی اور گون مورنگا 1 گرام دودھ میں ملا کے انہیں پلا دیا کریے. بہت جلد ان کو یہ پریشانیاں جو بھی اب تک آئی ہوں گی اووریز کی, وہ بحال ہو جائیں گی, اور بہت جلد ان کو ایک اور پریگننسی کی امید رکھنی چاہیے. یہاں وقت ہو رہا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. پروگرام دیکھتے رہیں, کہیں نہ جائیں, بہت جلد حاضر ہوئے. پروگرام میں ایک بار پھر آپ سب کا خیر مقدم ہے, اور چاہیں گے کہ ہم سب ایک بار پھر حکیم صاحب کا ویلکم کریں. دل کی عمیق گہرائیوں سے استقبال حکیم صاحب. جزاک اللہ, شکریہ. علی گڑھ سے فرزانہ ہمارے ساتھ ہیں. جی بتائیے فرزانہ صاحب کا کیا سوال ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی آج مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے حکیم صاحب سے, آج میری سالوں کے بعد بات ہو رہی ہے. اتنی کوشش کر رہی تھی لیکن آپ سے کبھی بات ہی نہیں ہو پائی میری. ماشاء اللہ, سبحان اللہ, آپ کا خیر اتنی مقدم. کوشش کر رہی تھی میں کہ آپ سے میری بات ہو ایک بار, لیکن آج مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے. جی بتائیے کیا کہنا چاہ رہی ہیں, دل کھول کر اپنی بات کہہ دیں, فرمائیے. جی میں نے آپ کے وہاں سے گون مورنگا منگایا تھا بچی کے لیے, بچی تھوڑی کمزور ہے اس لیے, تو وہ کس طرح سے لینا ہے اس کو. ابھی اس کی حالت بہت خراب ہو گئی تھی, بلڈ میں انفیکشن ہو گیا تھا اس کے, تو ہاسپٹل میں 2-3 روز ایڈمٹ کیا تھا. پھر اب تو اللہ کا شکر ہے, خیر کمزوری بہت ہے اس کو. عمر بتائیے بچی کی. عمر ہے اس کی 20-21. ٹھیک ہے, 21 کے لگ بھگ ہے. اور میں آپ کا چورن بنا کر دیتی ہوں حکیم صاحب, اتنا سب کو فائدہ ہوتا ہے. آپ اور مجھ سے ہی بنوا کر سب لے جاتی ہیں, اتنے آپ ہی بنا کر دیں. آپ کا جو چورن ہے اتنا کارگر ہے, اتنا فائدہ کرتا ہے سب کو. جی بہت شکریہ.
ہمارے ساتھ جڑی رہا کریے. کچھ محنت تو لگتی ہے. دیکھیے بہت فون ہوتے ہیں نا, اس لیے مشکل سے فون ملتا ہے. میں جانتا ہوں یہ بہت مشکل کام ہے, لیکن دیکھیے لگاتار محنت سے آج بات ہو گئی. اللہ آپ کو سلامت رکھے اور ہمارے ساتھ جڑی رہیے. فون ملے نہ ملے, یہ نسخے جات ایسی بنایا کریے اور لوگوں کو جانکاری دیجیے. مجھ سے آگے جو آپ ہیں اور آپ سے آگے یہ جانکاری پہنچنی چاہیے. میں جو بھی نسخے جات بتاتا ہوں اس میں اللہ نے بڑا شفا رکھا ہے. کبھی استعمال کر کے آپ ضرور اس کی تشہیر کیا کریں تاکہ لوگ اپنی بیماریوں سے نجات پا سکیں. اور بچی کو 1 گرام گون مورنگا دودھ میں ملا کر دیا کریں, بس ایک بار, پورے دن میں ایک بار. آپ کی بچی کے انفیکشن کے ساتھ توانائی کی بھی انشاءاللہ توانائی بھی آ سکتی ہے, ہیلتھ بھی اچھی ہو سکتی ہے, انفیکشن بھی میں بھی فائدہ ممکن ہے. جی, قد بڑھنے کا بھی ایک مسئلہ ہوتا ہے حکیم صاحب. بہت سے بچے ہوتے ہیں جو کم کھاتے ہیں یا چنندہ چیزیں کھاتے ہیں. تو ہائٹ کے لیے آپ نے گوند چلغوزہ بتایا تھا, گوند مورنگا بتایا تھا. گوند مورنگا اس کی مقدار کیا ہو؟ دیکھیے بالغ شخص کے لیے, بالغ ہم لوگ مانتے ہیں یونانی والے 12 سال کا بچہ یا بچی, اس سے چھوٹا ہے تو نصف خوراک دیں. 12 سال کے بچے کو 1 گرام ایک دن میں دے سکتے ہیں. اپنے حسب حالات اسے لے سکتے ہیں. کوئی دودھ سے لے سکتا ہے, دودھ کے ساتھ دودھ میں ملا کے, کوئی پانی کے ساتھ لے سکتا ہے, اور کچھ کے حالات ایسے بھی ہوتے ہیں کہ ناریل پانی کے ساتھ لینا بھی چاہیے اگر آسودگی ہو تو. یہ 2-4 کام کرتا ہے. ایک تو بھوک لگاتا ہے, ایک جو رکی ہوئی ہائٹ ہے اس کو کھولتا ہے, اور چہرہ اگر ایسا ہو صاف نہ ہو, پرکشش نہ ہو, تو اس کو پرکشش کرتا ہے. اور بالوں کی گروتھ بہت اچھی کرتا ہے. میری اس بڑھاپے میں جو بال ہیں, یہ گون مورنگا میں نے کافی استعمال کیا ہے. اتنی عمر میں اب بال نہیں رکتے, جوانوں کے غائب ہو جاتے ہیں, اور اللہ کا احسان کہ اس نے مجھے شفا دیا. تبسم فرمائیے بہن, کیا سوال ہے؟ ہیلو جی تبسم صاحبہ فرمائیے. جی, میرے کو وہ فنگل انفیکشن ہو گیا پورے جسم پہ, بہت انگار ہو رہی ہے, اور اس کی کھجلی تو بالکل کم نہیں ہو رہی, اور خون نکل رہا ہے ایسا, ہر جگہ دھبے دھبے ہو جا رہے. اس میں سے کوئی پانی یا کوئی اور رساؤ بھی ہو رہا ہے؟ جی, اس میں سے کچھ پانی یا پیپ جیسا بھی کچھ نکل رہا ہے؟ ہاں, پہلے پانی نکلتا تھا, پسی سے اب خون نکل رہا. اچھا, جلن تو بہت ہے, مرچی لگائے ویسی جلن ہو رہی. ٹھیک ہے, اللہ آپ کو شفا دے. جی حکیم صاحب. اپنا بہت خیال رکھیے. اور ایک نسخہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, وہ استعمال کریں. یہ السی آپ جانتے ہیں, السی لیں, زیادہ سی لے لیں, 300-400 گرام. اس کو ہلکا سا بھون لیں, زیادہ نہیں بھوننا, ہلکا سا بھونیں, اور پاؤڈر بنا کے رکھ لیں. اسے صفو بنا کر رکھ لیں. اور یہ ایک چٹکی میں جتنا کھانے کا سوڈا آئے, یہ 1 یا 2 گلاس میں ڈال دیں پانی میں. اور ایک چٹکی میں جتنا نمک زیتون آئے, نمک زیتون اصلی لینا, یہ نقلی بھی مل جاتا ہے, یہ بھی اس میں ڈال دیں 2 گلاس پانی میں. مکس ہو جاتا ہے آسانی سے. اور اس پانی سے آدھا چمچ یا 1 چمچ السی کھایا کریں, جو ہلکی سی بھون کر آپ نے پاؤڈر بنا کے رکھی ہے. اور یہ 2 وقت بھی لے سکتے ہیں اپنی ضرورت میں. کافی آپ متاثر ہیں اس بیماری سے تو 1 وقت یا 2 وقت ضرور لیا کریں, آپ کو فائدہ ہونا ممکن ہے. جی, ہلدوانی سے شبنم ہمارے ساتھ ہیں, بتائیں کیا سوال ہے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شبنم صاحب. حکیم صاحب کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مجھے یہ پوچھنا ہے
میرے نا چہرے پہ الرجی ہو گئی تھی, وہ تو ٹھیک ہے, میری آنکھوں کے پلکوں کے اوپر دانے دانے ہو جاتے ہیں اور کالے بھی بہت ہونا ہے پلک, یہ ٹھیک نہ ہے. اور پھر اس کے بعد آپ کا بہت بہت میں نے بہت آپ کے وہاں سے دوا منگائی ہے, گون مورنگا, گون کیا, نمک زیتون, تو بہت فائدہ ہے مجھے, اس کے بہت شکریہ. اور ایک بات مجھے رشتہ بازی سے یہ پوچھنا ہے کہ جیسے کہ آپ اپنا نمبر چھوا دیجیے تو سر نمبر نہیں مل سکتا, تھوڑی سی بات ویسے ہی کر لیتے. ہم تو روزانہ آپ کے سامنے آتے ہیں شبنم صاحبہ, دل کھول کر یہاں بات کر لیا کریں, انشاءاللہ ہوگی ملاقات, بات بھی ہوگی. اب ہم حکیم صاحب سے, جی اب حکیم صاحب کی سنیں, آپ کو کیا ہدایت دے رہے ہیں؟ جی حکیم صاحب. میں تو بھول ہی گیا انہوں نے کیا کہا تھا. ان کے 2-3 مسئلے ہیں. چہرے پر پہلے ان کے جو ہے شاید کچھ چھائیاں ہو گئی تھیں, پھر اب یہ ہے کہ کچھ رنگت میں فرق آ گیا ہے, آنکھوں کے نیچے ڈارک سرکلز ہو گئے ہیں, پپوٹوں پر جو ہے شاید کچھ سفید یا کچھ اس طرح کے داغ دھبے سے ہیں. ہاں دیکھیے, آپ تو سارے نسخے جانتی ہی ہیں. 1 چمچ اسبگول کی بھوسی 1 گلاس دودھ میں ملا لیں, اور اس دودھ میں یہ دودھ خوب گرم ہو, اور 1 چٹکی گوند چلغوزہ اصلی اس میں ملا دیں. اپنی ضرورت کی شوگر بھی اس میں ملا لیں, جتنا میٹھا آپ کو پسند ہے, تو یہ ایک کھیر ٹائپ کی ہو جاتی ہے. لیکن چلغوزہ گوند 1 چٹکی سے زیادہ نہ ڈالیں, اور دن بھر میں 24 گھنٹے میں 1 بار یہ پی لیا کریں. آپ کے چہرے کی کشش, آپ کے ڈارک سرکل کی بھی خبر لیتا ہے, اور پرکشش اور پرشباب بناتا ہے. یہ آپ 1-2 مہینے نسخہ لیں گے تو آپ کو بہت فائدہ ممکن ہے. جی محمد سلمان صاحب فرمائیے, کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں ہمارے والد صاحب ہوں, والدین ہیں جی. ہمارے بھیا تو ہینڈی کیپ ہے, چلنے سکتے, کرنے سکتے جی. میں پوری خدمت کرتا ہوں, اور میرے کو بیک پین بہت رہتا, میرے کو ان کو اٹھا کے لے کے جاتے رہتا ہوں میں, ایسا واش روم کو ہو کچھ بھی ہو لے کے جاتا ہوں, لے جاتا. بیک پین بہت ہوتے رہتا میرے کو, اس وجہ سے کچھ اس کا بتا دیں. ٹھیک, بڑی خدمت آپ انجام دے رہے ہیں. کیا وجہ کہ آپ کے بھائی کو اٹھا کے لے جانا پڑتا ہے, یہ بہت بڑا کام ہے, سب لوگ یہ نہیں کر پاتے. اور ایسے وزن بارہا اور روزانہ اٹھانے سے کمر میں درد بیشتر آ جاتا ہے. یہ جو تیماردار ہے نا, یہ بہت تکلیف میں ہوتے ہیں, اور یہ درد برداشت نہیں ہوتا, بہت درد ہوتا ہے, اور اس کا علاج بھی بہت آسان ہے. دیکھیے, میں اکثر آپ سے کہتا ہوں کہ ایک آتا ہے گوند سیاہ, اسے کالا گوند بھی کہتے ہیں. اصلی ملنا شرط ہے, کیونکہ 15-20 لوگ نقلی بیچے جا رہے ہیں, دکاندار بھی اتنے نقلی بیچ رہے ہیں. یہ گوند سیاہ اصلی حاصل کریں, اور آدھا گرام صبح ناشتے کے بعد, آدھا گرام شام کو کھانے کے بعد, بس کافی ہے. آپ کے کمر کے درد ہو, جوڑوں کا درد ہو, نسوں کا درد ہو, مسکولر ہو, مونڈوں کا درد ہو, کہیں بھی درد ہو, میں نے اپنی زندگی میں اس سے اچھی کوئی را میٹیریل نہیں دیکھی جو اتنا تیز اثر اور اتنی شفا رکھتی ہو. جی اللہ تعالیٰ آپ کو بہت جزائے خیر دے بھائی. دل سے بہت دعا نکلتی ہے ایسے لوگوں کے لیے جو بلوز خدمت کرتے ہیں اپنوں کی, چاہے بیگانوں کی. خدیجہ صاحبہ MP سے فون لائن پر موجود ہیں. بتائیے بہن, کیا سوال ہے؟ خدیجہ فون لائن پر موجود ہیں آپ؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی جی میں ابھی پروگرام سن رہی تھی آپ کا, تو میں یہ بولنا چاہ رہی تھی کہ ہم میں سے ہر ایک کامیاب ہونا چاہتا ہے, اور ہر کسی کی نظر میں کامیاب ہونے کی ایک الگ سمجھ ہے, پر جو کامیابی کی تعریف حکیم صاحب نے بتائی ہے وہ صوفیانہ ہے اور حقیقی ہے. انہوں نے بتایا کہ کامیابی ہر اس شخص کو حاصل ہے جسے حلال روزی مل رہی ہے, بیوی امانت دار ہے, بچے فرما بردار ہے, اور دل شکر گزار. حکیم صاحب تو ہر طرح سے ہماری رہنمائی کر دیتے ہیں. میرے پاس تو الفاظ نہیں ہیں ان کے لیے, میں کیا کہوں.
میں تو ایک شعر کہوں کہ وہ بھی آدھا کیا آتا ہے مجھے میڈم. آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ مجھے شعر و شاعری کی سمجھ ہے نہیں. خدیجہ آپ جو کچھ بھی کہتی ہیں بہت لاجواب ہوتا ہے, چاہے نثر میں کہیں چاہے شاعری میں کہیں, آپ کے جذبات بڑے انمول ہوتے ہیں. کہیے. جی آپ کا حسن زن ہے. وہ شعر کچھ اس طرح سے ہے, کیسے کیسے دیے میرے اللہ نے یہ نگینے ہمیں روشنی کے دیے. شکریہ. واہ واہ. ہاں دیکھیے, وہ میرے الفاظ میرے خیالات پسند کر لیتے ہیں, اللہ کا بڑا انعام ہے. بے شک. نہیں تو آج کل اولادیں ہی نہیں مانتی اپنا کہنا, اور کچھ اختیار میں ہی نہیں ہے. لیکن یہ عمل پر ہے, عمل جو کرے, پہلے بات سماعت تک آتی ہے پھر عمل تک. اور کچھ ہو نہ ہو زندگی میں شکر ضرور ہو اللہ کا. میں نے بہت لوگ دیکھے اپنے عزیزوں میں بھی اور غیروں میں بھی کہ وہ جو کچھ اللہ نے دیا ہے اس پر شکر نہیں ہے, بلکہ جو نہیں دیا اس پہ طلب ہے اور اسی کا ہائے ہائے ہے. میں سمجھاتا بھی ہوں, دیکھو جب تک آپ کو جو اللہ نے دیا اس پر دل سے شکر, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے سامنے مکاری نہیں چلتی, عیاری, مکاری, تصنع, بناوٹ, دھوکہ, فریب, جھوٹ کچھ نہیں چلے گا. وہ سچے دل سے اس کا شکر اگر نکل جائے تو میرا اپنا ماننا ہے کہ آپ جو چاہو اپنے رب سے کرا لو. دیکھیے میں نے ایک ایسی زندگی گزاری جو بہت بہت کیا کہنا چاہیے کہ آج تک میں جب صبح کو اٹھتا ہوں تو وہ یاد آتی ہے کہ فٹ پاتھ پہ رہنا اور کچرے میں سے روٹی اٹھا کے کھانا, لیکن مدد نہیں مانگنا کسی سے اور اللہ کا شکر کرنا. تو وہ جو شکر ہے, میں جیسے آج پروگرام کے شروع میں کہہ رہا تھا کہ وہ شکر آج نہیں نکلتا. تو اس لیے مجھے وہ حالات بہت پسند تھے کہ اس میں میرا شکر یا تو اللہ کو پسند آتا تھا یا اس کو کیا کتنا پسند تھا نہیں پتا, کہ میں نے جو اس سے کہتا رہا, آج بھی میں جو کہتا ہوں وہ کر دیتا ہے, لیکن بغیر تصنع, بناوٹ, جھوٹ, فریب کے اس کے پاس جاؤ, جو چاہو منوا لو. آج بھی عیب نہیں چلے گا. اور کبھی کر کے دیکھ لیں شکر ان سب چیزوں پر جو کچھ اللہ نے آپ کو دی ہیں. انشاءاللہ راستے کھول دے گا اگر ان سب باتوں پر عمل کیا جائے. چلتے چلتے تھوڑا سا ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد حاضر ہوئے. آپ دیکھتے رہیں اپنا محبوب پروگرام آداب ڈاکٹر. ویلکم بیک. آپ کا بھی استقبال ہے اور ساتھ ساتھ ہم چاہیں گے کہ ایک بار پھر حکیم صاحب کا دل کی عمیق گہرائیوں سے صمیم قلب سے استقبال کیا جائے. جزاک اللہ, شکریہ. تبسم صاحبہ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ ہاں حکیم صاحب کو ہم کو یہ بولنا ہے, زیتون کے نمک کے لیے ہم کال کر رہے تھے وہاں. یہ ایک چٹکی کھانا ہوتا ہے اور یہ 3-4 روپے کا پڑتا ہے ایک چٹکی. 5 روپے کا ہوتا ہوگا, لیکن کیونکہ آپ کمپنی جو ہے نا ایک کوانٹٹی بیچتی ہے, ایک مقدار طے ہے کہ 100 گرام لینا ہے, کیونکہ وہ 10-10 گرام نہیں بھیج سکتی آپ کو, نہیں تو آپ کو سستا لگتا. اکثر کبھی کوئی کہتا ہے تو میں اس کا وہ بھی بتا دیتا ہوں کہ بھائی گون سیاہ ہے تو 15-16 روپے میں ایک دن کی خوراک آ جاتی ہے, اور سب 10 روپے, 15 روپے, 5 روپے میں یہ آ جاتا ہے ایک دن کے لیے. لیکن کیونکہ آپ کو ایک مقدار لینی پڑتی ہے 100 گرام, 150 گرام یا جتنا بھی, تو جب اس کے پیسے جوڑے جاتے ہیں تو وہ بہت مہنگا لگتا ہے. تو آپ کے یہاں پھر فون آئے گا تو آپ اپنی بات کہہ سکتے ہیں. جی رخسانہ صاحبہ بتائیں کیا سوال ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. میں ابھی بیچ میں احمدآباد سے بولتی ہوں, بیچ میں میری ماں سے میرا کٹ گیا تھا. میں ہلو بولتی جائیے, آپ کی آواز پہنچ رہی ہے ہم تک رخسانہ صاحبہ, فرمائیے. ہاں میرے کو تو ابھی تو درد نہیں ہوتا ہے, اگر سردی میں بہت سیدھے ہاتھ میں جو ہڈی کے طرف تھوڑی سوجن دیتی ہے, بہت ہاتھ دکھتا ہے اور ایک ہاتھ دکھتا ہے میرے کو. ہاں سیدھے ہاتھ میں درد ہے اور سوجن ہے, اور کیا ہے؟
सीधा हाथ में जला सर्दी में तो बहुत दुखता है, अभी कभी कभार ऐसा लगता है कि अच्छा हो गया, दर्द नहीं होता, कभी कभार तो सर्दी में इतना दुखता है, सर्दी में ज्यादा ही दुखता है दोनों। ठीक है, अल्लाह ताला आपको शिफा दे। सुनिए जी हकीम साहब। देखिए, सिर्फ अगर हाथ में दर्द है, उल्टे में हो या सीधे में हो, तो वो यहाँ पर गर्दन में नर्व दबने से होता है। तो इसके लिए मैं बेशतर एक एक्सरसाइज बताता हूँ, वो सबको आनी चाहिए, क्योंकि ये मर्ज़ बहुत चल रहा है। हाथ में दर्द आना या सर में दर्द जाना, सर्वाइकल भी होता है इसमें, मोंढे में दर्द आना। तो ये एक्सरसाइज देखिए इसी तरह करें जिस तरह मैं कर रहा हूँ, ऐसे 3 मिनट रोज़ कर लिया करें, ऐसे ऐसे पूरी तरह मोड़े। देखिए ये ठोड़ी यहाँ तक आ जाती है, ऐसे ऐसे 3-3 मिनट कर लिया करें, तो बग़ैर दवा के भी ये दर्द अच्छा हो सकता है। रोज़ाना करें, एक साथ नहीं कर पाएंगे तो किस्तों में कर लें, पूरे 6 मिनट एक पूरे दिन में करनी है, 1-1 मिनट करके कर लें। वैसे तो इसी से चला जाता है ये तकलीफ़, और फिर भी ज़रूरत पड़े तो गौनसिया का मैं अक्सर जिक्र करता हूँ, असली ख़रीद लें, आधा ग्राम खाएं, कहीं भी दर्द हो, चाहे घुटनों में, कमर में, नसों में, पट्ठों में, पिंडलियों में, पैरों, कहीं भी दर्द हो, वो आधा ग्राम खाना होता है। खाने के बाद पानी से या दूध से, इसमें भी अल्लाह ने बड़ी शिफा रखी है। जी, शबाना साहब बताइए क्या सवाल है। शबाना साहब जी, वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए। आप दोनों को अस्सलाम वालेकुम, आप लोग कैसे हो? जी, बहुत दिन के बाद में बात की है, बहुत अच्छे अच्छे फीडबैक्स आते हैं। और आज की गुफ्तगू के लिए दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज रखती है। हकीम साहब की बातें पर नहीं ताकत परवाज रखती है। हकीम साहब को तो माशाल्लाह यूं हम ख्यालों में रखते हैं कि पर लग गए हैं, लेकिन यहाँ पर नहीं ताकत परवाज रखती है। हकीम साहब की हर बात, ये नुस्खे, ये हिकमत और शगुफ्ता, आज का भी प्रोग्राम ने देखा, बहुत अच्छे 2 दिन से फीडबैक मिल रहे। वो तो रोज ही आती, लेकिन कुछ मसरूफियात थी तो मैं देख नहीं पाई, और कल भी फोन मिलाया था लेकिन लगा नहीं। देखिए, हम दम बखुद सुन रहे हैं आपकी बातें, आपकी गुफ्तगू भी बहुत दिलकश और बहुत दिलपजीर है। हम दोनों बिना वाह वाह के जो है दम बखुद आपकी बातें सुन रहे हैं। फरमाइए क्या कहना चाह रही हैं। हकीम साहब, आप इसी काबिल है कि जो हमारे इस पे असर छोड़ जाते हैं। मेरे राजदार और भी है हकीम साहब की तरह। जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों को, डिग्री का भी बहुत शुक्रिया। आप लोग बताया डॉक्टरेट मिली हकीम साहब को भी, और आपको भी शगुफ्ता। आप जाहिर नहीं करती, लेकिन बहुत अच्छा लगा वो अंदाज़ बयां जब आपने सब झुका लिया वाकई में। और हकीम साहब तो हाथ जोड़ के हर चैनल पे बात करते हैं, देखा है हमने। लेकिन अभी जरा 2 सवाल है, शायरीन परेशान हो जाएंगे। गौन चिलगोजा और इसबगुल की भूसी गर्म पानी में ले सकते क्या? हाँ ठीक है। दूसरा, गौन चिलगोजा और इसबगुल की भूसी दूध से बताते हैं साहब, हाँ। तो गर्म पानी में ले सकते क्या? जी जी, जरूर ले सकते। गौन मोरिंगा और गौन सिया एक साथ ले सकते क्या? अभी बुलाया हमने हकीम साहब के सेंटर से 5-6 चीजें। ठीक। और मेरे ना थोराट के एक बालिश नीचे दर्द हो रहा, आपके राइट के बीच में। आपके गले में, गले से एक बालिश नीचे, एक गले से एक बालिश नीचे, ठीक है। हाँ, मतलब बीच में। हाँ समझ गए। राइट और लेफ्ट के बीच में जो खाने की नली है, एसोफेगस की बात कर रही हैं? हाँ, नहीं, गले से एक बालिश नीचे। अच्छा, हाँ, पूरे गले से। हाँ, जो आप पेन लगा रही है यहाँ से पूरा। ठीक है जी हकीम साहब, ठीक है बहन, सुनिए। गौन सिया और गौन मोरिंगा एक साथ ज़रूर ले सकते हैं। गौन सिया की मकदार आधा ग्राम और गौन मोरिंगा की आधा ग्राम या 1 ग्राम होनी चाहिए। एक वक्त में ये लिया जा सकता है। और आपका सवाल है कि
गोंद चिलगोज़ा और इसबगोल की भूसी पानी में ले सकते हैं। जी ज़रूर ले सकते हैं, और जैसे भी आप लेना चाहें आप ले सकते हैं, आपको फ़ायदा मुमकिन है। और इतनी तारीफ़ कर दी, मैं तो एकदम खुश हो गया कि मेरी भी इतनी वक़्त है। हाँ, शगुफ्ता तो है इस लायक के। नहीं नहीं यकीन साहब, ये बहुत ज़्यादा हो जाता है, मैं 7वें आसमान पे पहुंच जाती हूँ, फिर लाना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए हकीम साहब माशाल्लाह तारीफ़ के हकदार हैं। जी हकीम साहब फरमाइए। हाँ देखिए, बहुत हौसला अफजाई हो जाती है हम दोनों की ही, जब आप जैसे व्यूअर्स जुड़ते हैं तो ऐसा लगता है वाकई हम कुछ अच्छा कर रहे हैं, अच्छी बातें भी कर रहे हैं और अच्छे नुस्खे भी आप तक पहुंचा रहे हैं, और लगता है कि हम किसी की दुआओं में भी शामिल हैं। और ये दुआ बहुत बड़ी चीज़ है, अगर दिल से दे दी जाए या मांग ली जाए, बात एक ही है, सबसे ताकतवर है। मैंने देखा है दुआओं का असर। एक शेर सुना देता हूँ कि आदमी की उम्र होती है अलग अलग, तो एक ज़माने में मैं यंग था तो मैंने एक गज़ल में शेर कहा कि अव्वल तो दुआओं पर यकीन मुझको नहीं है, वैसे भी मेरे हक़ में दुआ कौन करेगा। और फिर लोगों ने टोका, ऐसा शेर नहीं कहते, मुसलमान को ऐसा शेर नहीं कहना चाहिए, दुआ पे यकीन रखना चाहिए। तो फिर मैंने एक और गज़ल कही, उसमें एक शेर कहा, मैं ला इलाज, दो शेर सुना देता हूँ, एक मतलब फिर वो शेर। चलो वो मान गए कि जफा भी होती है, चलो वो मान गए कि जफा भी होती है, सजाए मौत से बढ़कर सज़ा भी होती है। चलो वो मान गए कि जफा भी होती है, सजाए मौत से बढ़कर सज़ा भी होती है। और वो शेर जो सुनाना चाह था वो ये था कि मैं ला इलाज समझता था अपने ज़ख्म, मैं ला इलाज समझता था अपने ज़ख्मों को, मुझे ये होश कहाँ था दुआ भी होती है। क्या मुझे ये होश कहाँ था दुआ भी होती है। मैं ला इलाज समझता था अपने ज़ख्मों को, मुझे ये होश कहाँ था दुआ भी होती है। फिर दुआ का असर देखा, अब बच्चे थे ऐसा शेर कह दिया तो फिर उसकी तलाफ़ी के लिए एक पूरी गज़ल कही कि मुझे हयात की सरहद के पार जाना है, मुझे हयात की सरहद के पार जाना है, ये बात कहना किसी की अदा भी होती है। चलो वो मान गए कि जफा भी होती है, क्या कह दिया सजाए मौत से बढ़कर सजा भी होती है। यहाँ वक्त हो रहा है एक छोटे से ब्रेक का। प्रोग्राम देखते रहें, कहीं ना जाएं, बहुत जल्द हाजिर हुए। प्रोग्राम में एक बार फिर आप सबका खैर मकदम है और चाहेंगे कि हम सब एक बार फिर हकीम साहब का वेलकम करें। दिल की अमीर गहराइयों से इस्तक़बाल हकीम साहब। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया। दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, ऐसा नहीं है कि हमें दुआओं की ज़रूरत नहीं है, हम सब मोहताज है अल्लाह के भी और आप सबकी दुआओं के भी। और ख़ास तौर पर हकीम साहब के लिए दुआ ज़रूर करिएगा। न जाने कितने दिलों की धड़कन है, कितने लोगों के, कितने मजबूरों, लाचारों और माजूरों के लिए मसीहा हैं। तो दुआ तो ऐसा है अनमोल ख़जाना या अनमोल तोहफ़ा जो हर वक्त हम चाहेंगे कि आप हकीम साहब के लिए नज़र करते रहें, अपनी दुआओं में हमेशा याद रखिएगा। क्योंकि हम फिर वही कहेंगे बात हकीम साहब कि हाथों की जो लकीरें हैं इनको ये टूटी होती हैं, लेकिन हमने देखा है दुआओं से इन लकीरों को जुड़ते हुए। तो ये जब हाथ खाली अल्लाह की बारगाह में उठते हैं, अल्लाह ताला ने कहा है, एक सहाबी का किस्सा सुनिए। लोग कहेंगे इसके पास बहुत किस्से होते हैं, हालांकि ऐसा होता नहीं है। एक सहाबी थे, उनकी बहन से कोई गुनाह हो गया, शायद चोरी कर ली थी, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ काटने का हुक्म दिया। तो अब उन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फरियाद भेजी या अर्ज़ी पेश की, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, चोरी की सज़ा जो है वो हाथ काटना ही है, और अगर फ़ातिमा बिनते मोहम्मद भी चोरी करती सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उनके हाथ काटे जाते। लेकिन उन्होंने कहा कि वल्लाह मेरी बहन के हाथ नहीं काटे जाएंगे, किसी और सहाबी के साथ बात। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कुछ लोग ऐसे हैं, दुबले पतले हैं,
گندا بال ہیں, قسم پرسی کے نادار ہیں وہ, لیکن جب وہ کسی بات پر قسم اٹھا لیتے ہیں تو پھر اللہ ان کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کو یا ان کی زبان سے نکلی ہوئی باتوں کو رد نہیں کرتا. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سنو, تم جاؤ اور جس سے چوری کی ہے اس سے جا کر کے کہو کہ کچھ تاوان یا کچھ ایسا, یا شاید چوری نہیں تھی, کوئی اور ایسا جرم تھا کہ جس کی تلافی یا بھرپائی ممکن تھی, ابھی وہ پوری طرح یاد نہیں ہے. تو وہ لوگ تاوان لینے پہ راضی ہو گئے اور ان کے ہاتھ نہیں کٹے, بچ گئے. تو اللہ یہ نہیں دیکھتا کہ دعا کرنے والا کون ہے, کس درجے پر فائز ہے, وہ تو بس دل کی نیت دیکھتا ہے, لہجے کا سوز و گداز دیکھتا ہے, آنسوؤں سے بھیگی ہوئی آنکھیں دیکھتا ہے, اور سراپا عجز و نیاز وجود دیکھتا ہے, اور پھر وہ کن کہتا ہے فیکون ہو جاتا ہے. کئی باتیں آدمی محسوس کرتا ہے اور کہہ نہیں پاتا ہے, کیونکہ اس کا وقت نہیں ہوتا وہ بات کہنے کا, اور پھر وقت بھی آتا ہے. میں کبھی بھی کسی وقت کے آنے سے پہلے کوئی بات کہنے کی کوشش نہیں کرتا. میرے بارے میں مشہور ہے, میرے بچے بھی جانتے ہیں کہ میں وقت کا انتظار کرتا ہوں. ایک میرا دوست تھا, وہ لنگوٹیا جسے کہتے ہیں, تو جب میں نے کافی ترقی کر لی تو ایک شادی میں وہ تھا اور میرے 6-7 دوست تھے اور میں تھا. تو اس نے کہا کہ سلیمان تو جتنا قابل ہے اتنا تو مجھے پتہ ہی ہے, لیکن یہ بتا تو نے اتنی ترقی کیسے کر لی, تو پڑھا لکھا تو ہمارے ساتھ ہے, جتنے ہم قابل ہیں اتنا ہی تو قابل ہے. وہ سب کی مذاق اڑاتا تھا, بہت مذاق اڑاتا تھا, کوئی اس کا برا بھی نہیں مانتا تھا. اب میں بہت حساس قسم کا آدمی ہوں, تو اس کا یہ کہنے سے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. تو سب پوچھنے لگے ارے تو رو کیوں رہا ہے اس کے سوال سے, یہ تو کہتا ہی رہتا ہے ایسا. میں نے کہا میں اس کے سوال پر نہیں رو رہا, میں اپنے جو میں جواب دینا چاہ رہا ہوں اس پر میرے آنسو نکل جائے. کہ ہم اکثر جب اس دور سے گزرتے ہیں کہ جب لوگ ہمیں حقیر سمجھنے لگتے ہیں, اور پتہ چلتا ہے, محسوس ہوتا ہے کہ یہ شخص مجھے بہت حقیر سمجھتا ہے, بات کا انداز ہی بدل جاتا ہے, آنکھ کا انداز بدل جاتا ہے, چہرے پر ہی نظر آنے لگتا ہے جیسے لکھ دیا ہو کہ یہ ہمیں حقیر سمجھ رہا ہے. تو یہ دور بہت دیکھا میں نے. تو اور اس میں اپنے بہت ہوتے ہیں, پرائے نہیں ہوتے. پرائے کیا پتہ. تو میں نے کہا دیکھ, اس کا نام اعجاز تھا. میں نے کہا اعجاز واقعی میں تجھ سے بھی گیا گزرا ہوں, اور تو میرا بچپن دیکھا ہے, میرے ساتھ ننگا نہایا ہے تالابوں میں, لیکن مجھے اپنی قابلیت نہیں لگتی یہ ترقی. اس نے کبھی وزٹ کیا تھا میرے دفاتر میں تو اسے بہت پتہ چل گیا تھا. میں بمبئی رہتا تھا جب, اور وہ دہلی, اور گاؤں کا میرے دوست تھا. تو میں نے کہا مجھے نہیں لگتا کہ میرے اندر کوئی قابلیت ہے اور میری وجہ سے ہی ترقی ہوئی ہے. تو کہنا پھر میں نے کہا مجھے ایسا لگتا ہے کہ کسی نے مجھے اتنی حقارت سے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کو برا لگ گیا, اس کی وجہ سے اس نے مجھے یہ ترقی دی. تو یقین کریں کہ میں, یہ تو اللہ کو ہی معلوم کس وجہ سے اتنی کامیابی ترقی دے دی, کہ لیکن مجھے اپنے طور پر ایسا لگتا ہے کہ میرے اندر کوئی صلاحیت اور کچھ نہیں ہے, لیکن واقعی کسی نے, میں جانتا بھی ہوں اس کو, کہ اس نے مجھے اتنی حقارت سے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کو بہت برا لگا, اور بہت برا لگا. تو اس نے مجھے اس عوض میں ترقی دے دی. تو سب رونے لگے بہت. وہ لڑکا بھی انتقال ہو گیا جس نے یہ بات کہی تھی, اور اس کا برا بھی نہیں مانتے تھے, میں بھی برا نہیں مانا تھا, لیکن میں اپنے طور پر ہی سوچتا ہوں کہ آج بھی میرا یہ حال ہے کہ جب کوئی آدمی برا لگتا ہے مجھے تو میں ایک دم گھبرا جاتا ہوں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھے یہ اپنے اخلاق سے یا لباس سے یا گفتار سے برا لگ رہا ہے.
لیکن ایسا نہ ہو کہ یہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے اسی وقت توبہ کرتا ہوں. بس یہ عمل ہے میرا ایک جو اللہ کو بہت محبوب ہے. فہیم بھائی آپ سے مخاطب ہے نصرت قریشی سے بھی بات کریں گے, تھوڑا سا انتظار. جی فہیم بھائی فرمائیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا سوال ہے, ہمارے شہر کو بہت اچھا لگتا ہے. میں مہاراشٹر کی بات کر رہی ہوں, ناندیڑ مہاراشٹر. جی اپنا نام بتائیے. جی میرا نام فہیم ہے. جی بتائیے. جی ہمارے شوہر کو بہت اچھا لگتا ہے, تیز وہ کھا لے تو سانس رک جاتی ہے ان کی. اچھا ٹھیک. آنکھوں میں سے پانی جاتا ہے, سانس رک جاتی. اور دوسرا سوال ہے, ہمارے بچے کے سر پہ بال نہیں آ رہے, گون مورنگا کھلا رہے ہم, منگائی میں آپ کے 1 مہینے سے کھا رہی. ٹھیک ہے. اور تیسرا سوال ہے, میرے کو ایسیڈیٹی بہت ہے. ایسیڈیٹی کی بھی حکیم صاحب بولے تو دوا, گھر کو نمک اور 6 چیزیں سونف وہ سب کھا رہے ہم بنا کے, اور میں دوستوں کو بھی دے دی. بلغم باہر نکالنے کی دوائیں انہیں دیا کریں. اور سپستان عناب السی کا ایک نسخہ ہے جو 100 گرام خریدنے ہیں. اور آپ تو کیونکہ نسخے بناتی ہیں آپ کو معلوم ہی ہوگا, 100 گرام لیں اور اس میں 30 گرام پیپلیں ملا کر اس کا سفوف بنا لیں, اور 1 چمچ صبح 1 چمچ شام. اسے گرم پانی یا چائے کے ہمراہ دیں. اور کیا سوال تھا؟ گون مورنگا بیٹی کے لیے استعمال وہ کر رہی ہیں, لیکن یہ ہے کہ بال آ نہیں رہے. ٹھیک ہے. بیٹے کو جہاں جہاں بال کم ہوں وہاں پر لہسن کا لیپ ایسے لگا کے چھوڑ دیا کریں, جتنی وہ برداشت کر سکے. اس میں سوزش بھی ہو سکتی ہے تو اسے برداشت کریں, اور بہت زیادہ جلن ہو تو اسے دھو دیں. اور گون مورنگا دیتے رہیں. یہی وہ چیز ہے جس سے بال بنتے ہیں. ہو سکتا ہے تھوڑا وقت زیادہ لگے اور فائدہ ہونا ممکن ہے. جی ایسیڈیٹی کے لیے حکیم صاحب؟ ایسیڈیٹی کے لیے تو آپ نسخہ بناتی ہیں, خود بھی یوز کرتی ہے, دوسروں کو بانٹتی بھی ہیں. نمک زیتون والا اور 6 چیزوں والا آپ اسے لگاتار استعمال کریں گے, میرے خیال سے اس سے آپ کو فائدہ ہے. جی فرمان بھائی تھوڑا سا انتظار, نصرت صاحبہ کا سوال لے کر فوراً آپ کی طرف آ رہے ہیں. جی نصرت صاحبہ بتائیے کیا سوال ہے. السلام علیکم, میں ایم پی سے بول رہی ہوں, نصرت قریشی. استقبال ہے, جی فرمائیے. جی ہماری امی کی عمر 45 سال ہے. ہاں. اور ان کے وہ شیعہ گون کے بارے میں بتایا تھا حکیم صاحب نے. ہاں. تو وہ لے رہے ہیں 1 گرام روز, صبح لیتے ہیں, شام کو بھی لیتے ہیں کھانے کے بعد. ہاں. باقی ان کے پورے آدھے کمر سے ان کو بہت زیادہ درد رہتا ہے. ٹھیک ہے. کتنا فائدہ ہوا ہے اب تک, کب سے لے رہی ہیں؟ ابھی 50% کے سمتنگ سے ان کو آرام ہے. کب سے لیا ہے انہوں نے؟ ان کو 2 مہینے ہو گئے. ٹھیک ہے سنیے. جی حکیم صاحب. ہاں بیٹا یاد درست کر لیں تھوڑا کہ گون سیاہ آدھا گرام لیتے ہیں 2 بار. آپ نے 1 گرام کیا تو میں وہ ہو گیا پریشان. یہ کافی تیز ہوتا ہے تو اس کو آدھا گرام لیتے ہیں. اور کسی کو کم فائدہ لگے تو یہ 1 دن میں آدھا گرام 3 بار بھی لے سکتے ہیں, 4 گھنٹے کے فرق سے. اس کے لیے دودھ پینا پھر ضروری ہو جائے گا. اور یہی تھا ایک سوال, اب فرمان بھائی سے ان کی بات سن لیتے ہیں. جی بتائیے. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. بھائی جی میں اس سے پہلے ابھی کال کیا تھا, میں عائشہ بازی کا بھائی بات کر رہا ہوں, سلمان. جی سلمان بتائیے. جی بھائی وہ بھیا کا اور ویٹ بھی زیادہ ہے بھائی جی, ذرا وہ اس کو ویٹ کم کرنے کے لیے کچھ نسخہ ہوتا ہے وہ جب. جی جی ٹھیک ہے. ہاں یہ وہی ہیں جو اپنے بھائی کی خدمت کرتے ہیں. جی حکیم صاحب. اچھا دیکھیے, جو لوگ بستر پر رہتے ہیں اور چل پھر نہیں سکتے ان کا ویٹ بڑھتا ہے. اچھا ویٹ کم کرنے کا بھی ایک ایسا نسخہ ہے جس سے آپ جتنا چاہے وزن کم کر سکتے ہیں. خون بھی پتلا رہنا چاہیے, وزن بھی کم ہونا چاہیے, چربی بھی تحلیل ہونی چاہیے. تو کھانے کا سوڈا 1 چٹکی اور نمک زیتون 1 چٹکی, اصلی لیں نمک زیتون, پانی میں ملا کے دن میں 2 بار کھانے سے پہلے یا کھانے کے بعد پلا دیا کریں. ان کا وزن جتنا کم کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں. نسرین صاحبہ فرمائیے کیا سوال ہے. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. میری امی کو ہے نا 10 یا 12 سال سے نا بی پی ہے, اور وہ بی پی ہائی لیول کا ہے. اور میری امی کو مطلب اس میں
होती है तो उसमें मेरी अम्मी की सांस बहुत ज्यादा फूलती है। डॉक्टरों की दवाएं तो यकीनन वो इस्तेमाल कर ही रहे होंगे, वो इस्तेमाल करते रहें। और बीपी का दुश्मन है एक नुस्खा, और वो ये है कि आपके किचन में जो एक चुटकी खाने का सोडा लीजिए, मीठा सोडा जिसे कहते हैं, समझ गए होंगे आप। किचन में एक सोडा इस्तेमाल होता है, बेकिंग पाउडर भी कहते हैं इसे। एक चुटकी लीजिए और 2 गिलास पानी में मिला दीजिए। और एक आता है नमक ज़ैतून, वो भी एक चुटकी उसमें डाल दीजिए 2 गिलास पानी में, और इसको पी लें सुबह और शाम। खाने से पहले भी पी सकते हैं, बाद में भी। इंशाल्लाह बहुत जल्द उनका बीपी अपनी ज़रूरत के मुताबिक आना मुमकिन है। और कभी बीपी बहुत ज़्यादा हो और फौरी तौर पर किसी को भी उसे कम करना हो तो लौकी आती है ना, लौकी का जूस 2-4 चम्मच पिला दिया करें। बीपी फ़ौरन नीचे आता है और पेशेंट को परेशानी एकदम कम हो सकती है। नाज़रीन, यहीं पर प्रोग्राम को ख़त्म करते हैं मुलाकात की बातें के साथ, लेकिन उससे पहले हकीम साहब का शुक्रिया अदा करते हैं। तमाम नाज़रीन की तरफ से, हमारी पूरी टीम की जानिब से, आपकी मेज़बान की तरफ से इन तमाम हिकमत के मोती और अनमोल ख़जाने के लिए बेहिसाब शुक्रिया हकीम साहब। जज़ाकल्लाह। बहुत ज़रा नवाज़ी, शुक्रिया आपका भी।